चौथी जमात के तालिब इल्मों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका उर्दू टीचर बशीर अहमद पीर। आज हम आपकी दरसी किताब बहारिस्तान उर्दू के सबक हवाई जहाज़ का दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। पहले हिस्से में हमने पढ़ा कि हवाई जहाज़ की शुरुआत एक गुब्बारे से हुई, जिसको फ्रांस के दो भाइयों ने शुरू किया। उसमें उड़ने की कोशिश शुरू की। गर्म हवा गुब्बारे में भर दी गई और वो गुब्बारा आसमान की तरफ उड़ने लगा। अब इस हिस्से में हम सबक यहाँ से पढ़ेंगे। आप गौर से सुनिए, मैं पढ़ूंगा। 1890 ईस्वी के आसपास एक जर्मन माहिर ने ग्लाइडर बनाया और इसमें उड़ान भरने की कोशिश की। उस ग्लाइडर में कोई इंजन न था। उसने ग्लाइडर के लिए एक इंजन बनाने की भी कोशिश की, गो कि वो इसमें कामयाब न हो सका। फिर भी हवाई जहाज़ बनाने की जानिब ये एक अहम कदम था। जहाज़ बनाने के इस काम को राइट ब्रदर्स ने आगे बढ़ाया। राइट ब्रदर्स अमेरिका के रहने वाले दो भाई थे। उनमें एक का नाम विल्बर राइट और दूसरे का नाम आर्विल राइट था। शुरू में वो रंगसाज थे, फिर उन्होंने साइकिल बनाने का एक कारखाना खोला। दोनों भाई मुख्तलिफ किस्म के कलपुर्जे बनाने में माहिर थे। दोनों की ख्वाहिश थी कि वो हवा में उड़ सकें। हवा में उड़ने के लिए उन्होंने रात दिन मेहनत की, तरह तरह के तजुर्बे किए। काफ़ी तजुर्बे करने के बाद वो ग्लाइडर के लिए इंजन बनाने में कामयाब हुए। 1903 ईस्वी में वो उस ग्लाइडर की मदद से कुछ देर के लिए हवा में उड़ सके। ये इंसान की पहली कामयाब उड़ान थी। हवा में उड़ने वाली ये मशीन किसी वजह से खराब हुई। राइट ब्रदर्स ने उसे ठीक करने के लिए अनथक कोशिश की। उन्होंने दूसरा जहाज़ बनाया, कोशिशें जारी रखीं और आखिरकार वो अपने मकसद में कामयाब हुए। इस तरह राइट ब्रदर्स को हवाई जहाज़ का मुवज्जिद कहा जा सकता है। उनकी उस इजाद की बदौलत दुनिया के अक्सर ममालिक एक दूसरे से जुड़ गए। अब हम महीनों का सफ़र घंटों और घंटों का सफ़र मिनटों में तय कर सकते हैं। हवाई जहाज़ साइंस की दुनिया में एक तारीखी इजाद है। प्यारे बच्चों, अब हम इसकी थोड़ी सी तशरीह करेंगे। 1890 ईस्वी के आसपास एक जर्मन माहिर ने ग्लाइडर बनाया। 1890 ईस्वीयस दरमियान नज़दीक उस जर्मन माहिर जर्मनी हुंद रोजन वोल माहिर तम बनो ग्लाइडर। प्यारो बच्चों, ग्लाइडर कत वनान? ग्लाइडर छात हिू आसान युस हवास मज उड़ान और उसमें उड़ान भरने की कोशिश की। तथ मज करन कोशिश वड़ो तुलनच। उस ग्लाइडर में कोई इंजन न था। ग्लाइडर मज इंजन कहें। उसने ग्लाइडर के लिए एक इंजन बनाने की भी कोशिश की। अम कर कोशिश पत सु बनाया ग्लाइडरस मज इंजन। गो कि वो उसमें कामयाब न हो सका, मगर तमिस गई न तथ मज कामयाबी हासिल क्या। फिर भी हवाई जहाज बनाने की जानिब ये एक अहम कदम था। मगर हवाई जहाज बनाने खतर अहम कदम। जहाज बनाने के इस काम को राइट ब्रदर्स ने आगे बढ़ाया। वन काम शुरू कर जहाज बनाने ये काम कर ये पकनो ब्रोट कुन राइट ब्रदर्सो। राइट ब्रदर्स अमेरिका के रहने वाले दो भाई थे। यम राइट ब्रदर्स कम अमेरिका मज रोजन वाल ज बारन। उनमें एक का नाम विल्बर राइट और दूसरे का नाम आर्विल राइट था। अकिस नाव विल्बर राइट तो दोयमिस नाव आर्विल राइट। शुरू में वो रंगसाज थे, गोड़ तम रंग करन। फिर उन्होंने साइकिल बनाने का एक कारखाना खोला। पत खोलमो कारखान यथ मज तम साइकिल बनावन। दोनों भाई मुख्तलिफ किस्म के
کل پرزِ بنانے میں ماہر تھے. دۄشوے بارٕنۍ ٲسۍ واریاہ پُرزٕ بناونَس مٲہِر. پُرزٕ مطلب تِم پارٹ یِم زن واریاہن مِشیٖنن ہیٚکن لٔگِتھ تہٕ یِم دۄشوے ٲسۍ یِم کلہٕ پُرزٕ بناوان. دونوں کی خواہش تھی کہ وہ ہوا میں اڑ سکیں. دۄشوٕنی اوس یہِ خواہش زِ تِم وٕڑن ہواہس منٛز. ہوا میں اڑنے کے لیے انہوں نے رات دن محنت کی. تمہِ خٲطرٕ اتھ ہواہس منٛز وٕڑنہٕ خٲطرٕ کٔر یِمو دۄہس راتس محنت. طرح طرح کے تجربے کیے. واریاہو قٕسمٕکۍ تجربہٕ کٔرِکھ. کافی تجربے کرنے کے بعد وہ گلائڈر کے لیے انجن بنانے میں کامیاب ہوئے. واریاہ تجربہٕ کرنہٕ پتہٕ گٔے یِم کامیاب زِ یِمو بنوو کیٛاہ گلائڈر خٲطرٕ انجن. 1930 میں وہ اس گلائڈر کی مدد سے کچھ دیر کے لیے ہوا میں اڑ سکی. 1930 منٛز کٔر یِمو گۄڈنِچ اُڑان. کیٛاہ امے گلائڈر کہِ مدتہٕ سۭتۍ روٗدۍ یِم کینٛژس کالس ہواہس منٛز وٕڑان. یہ انسان کی پہلی کامیاب اڑان تھی. یہ ٲس انسان سٕنٛز گۄڈنِچ کامیاب وُڑو. ہوا میں اڑنے والی یہ مشین کسی وجہ سے خراب ہوئی. اتھ گوٚو کینٛہہ تہٕ گٔے خراب. یہ مشیٖنٕے گٔے خراب یۄس یِمو بنٲو اڑنہٕ خٲطرٕ. رائٹ برادرس نے اسے ٹھیک کرنے کے لیے انتھک کوشش کی. یِمو رائٹ برادرسو کٔر واریاہ کوشش یہ ٹھیک کرنہٕ خٲطرٕ. انہوں نے دوسرا جہاز بنایا. پتہٕ بنوو بدل جہاز. کوششیں جاری رکھی. کوشش تھٲکھ جاری اور آخر کار وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے. تو پوٚتُس لاگن گٔے تِم پننِس اتھ مقصدس منٛز کامیاب. اس طرح رائٹ برادرس کو ہوائی جہاز کا موجد کہا جا سکتا ہے. تو امہِ طریقہٕ ہیٚکو أسۍ رائٹ برادرسن ؤنِتھ زِ یِم چھِ انوینٹر کمِکۍ. یِم چھِ موجد ہوائی جہازٕکۍ. ان کی اس ایجاد کی بدولت دنیا کے اکثر ممالک ایک دوسرے سے جڑ گئے. امہِ ایجاد بدولت یۄس یہِ ایجاد یِمو کٔر امہِ سۭتۍ کیٛاہ سا رلے دُنہِکۍ واریاہ مُلک أکِس اکھ سۭتۍ. اب ہم مہینوں کا سفر گھنٹوں اور گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں. وۄنۍ چھِ ہٮ۪کان أسۍ رٮ۪تہٕ وادن ہُنٛد سفر گٲنٛٹن منٛز طے کٔرِتھ تہٕ گٲنٛٹن ہُنٛد سفر منٹن منٛز طے کٔرِتھ. ہوائی جہاز سائنس کی دنیا میں ایک تاریخی ایجاد ہے. ہوائی جہاز چھُ یتھ ساینس کِس دُنیاہس منٛز اکھ تٲریخی ایجاد. سُہ ایجاد ییٚمۍ تاریخ رقم چھِ کٔرمٕژ. پیارے بچوں اب ہم اس سبق کی ایکسرسائز کا یہ پہلا حصہ پڑھیں گے. یہاں پر کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جو مشکل الفاظ ہیں اور ان کے معنی بھی دیے گئے ہیں. میں یہ پڑھوں گا آپ غور سے سنیے اور ان کو پھر یاد رکھیے. طے کرنا. طے کرنا کیا گو پورا کرنا مکمل کرنا. کام کی چیز. کام کی چیز کیا گو مفید کام آنے والی چیز. سُہ چیز یُس فٲیدٕ مند آسہِ یُس اَسہِ بکار آسہِ لگان. داستان. داستان گو قصہٕ کہانی. موجد. موجد کیا سا گو ایجاد کرنے والا بنانے والا. ایجاد کرن وول بناون وول یُس کانٛہہ نوٚو چیٖز بنایہِ تٔمِس چھِ دپان تمہِ چیٖزُک موجد. گیسولین کیا ہوتا ہے پیٹرول کی ایک قسم جو ہوائی جہاز میں ایندھن کے طور پر استعمال ہوتی ہے. گیسولین چھُ پیٹرولُک سُہ قسم یُس زن جہازس منٛز چھُ استعمال سپدان ایز فیول ایندھن استعمال سپدان. زالُن سپدان استعمال کتھ منٛز ہوائی جہازس منٛز. کارآمد. کارآمد گو مفید کام آنے والا یُس زن بکار لگہِ تتھ چھِ أسۍ دپان کارآمد. اس کے بعد ہے کل پرزا. کل پرزا ہم مشین کا پرزا جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. کُنہِ تہِ مشین ہُنٛد کانٛہہ پارٹ حصہٕ تتھ چھِ أسۍ دپان کل پرزا. سمت. سمت گوٚو طرف رُخ ڈائریکشن چھُنہ آسان سمت کُس طرف آسہِ کمہِ اندٕ اس کو ہم سمت کہتے ہیں. پیارے بچوں یہ آج کا ہمارا ٹاپک مکمل ہوا. اگلے ویڈیو میں ہم اس ایکسرسائز کا دوسرا حصہ کریں گے جو ہے سوچیے اور بتائیے. تب تک کے لیے آپ خوش رہیے اور ریویژن کرتے رہیے. دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.